अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये वक्त किसकी रौनक पे खाक डाल गया, ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में। अपने टाउटों के ज़रिए वक्त के फिरौनों ने दावा किया था। दावा ये था कि इमरान खान अपनी पार्टी का टिकट ले के फिरेगा और टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। इमरान खान को उम्मीदवार नहीं मिलेंगे। वक्त के फिरौन को यकीन था कि जिस तरह का जुल्म और बर्बरियत हमने सोच रखी है वो इस कदर ज़्यादा होगी कि उसके बाद कोई माई का लाल स्टैंड लेने की पोजीशन में नहीं रहेगा। तहरीक इंसाफ का नाम तक लेना लोग छोड़ देंगे। लोगों के दिमागों तक से खुरच के तहरीक इंसाफ को निकाल दिया जाएगा। इस कदर जुल्म और जबर प्लांटेड था। ये ज़रा क्लिप सुने, आपको पता चले कि एक टाउट वक्त के फिरौन का क्या पैगाम दे रहा था। आपने अभी तक वो सख्ती देखी नहीं है जो सख्ती आने वाली है। अच्छा। मैं अभी फोर्स कर सकता हूँ, और जो वो हालात होंगे कि आप पिछले दौर भूल जाएंगे जो अभी तक सख्ती हुई है। अभी तक कह रहे हैं ना कि क़यामत आ गई है, तो अभी आप देखिएगा 15 सितंबर के बाद जो हालात बदलने जा रहे हैं या 20 सितंबर के बाद जो हालात बदलने जा रहे हैं, वो मैं आपको अभी ये बात बता रहा हूं कि वो ऐसी सख्ती होगी जो इससे पहले कम से कम मैंने अपनी याददाश्त में नहीं देखी। वो उनमें मुझे कह रहे हैं कि मुशर्रफ का दौर भी आप भूल जाएंगे। अच्छा। जो अभी आने वाली है सख्ती, क़यामत कुबरा आने वाली है, सुगरा भी नहीं होगी। अल्लाह। इसके जी नाजरीन कराम, ये क़यामत कुबरा ला रहे थे अवाम के ऊपर। इसके बाद इनका प्लान क्या था? फैसल वाडा एक और टाउट साथ बैठता है, मीडिया को भी जब ऑर्डर्स आते हैं साथ बैठा होता है। वो कहता था तहरीक इंसाफ का टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। ये जिस टाउट का आपको क्लिप सुनाया है ये भी कहता था तहरीक इंसाफ खत्म। गरीदा फारूकी लिखती थी खत्म शुद्ध। फिर मरियम नवाज हर रोज खत्म शुद्ध करके सोती थी। लाइनें लगी हुई हैं तहरीक इंसाफ की जानिब से नॉमिनेशन पेपर्स दाखिल करवाने वालों की, और ILF के वकला ने और बाकी भी जितने वकला हिम्मत कर सकते थे उन्होंने हिम्मत करके 90 से 95% लोगों के कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। जहां जहां लोगों ने राब्ता किया, जहां जहां कनेक्शन जुड़ गया, यहां तक कि शेख इम्तियाज की अहलिया जिनके साथ दस्तंदाजी भी की गई, वो इनके साथ डट के खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि मेरे साथ चलो, मेरी लाश से गुजरना पड़ेगा इन्हें, फिर आप तक वो पहुंचेंगे। वो उनके साथ गए और उनके कागजात नामजदगी जमा करवाए। और ऐसी अनगिनत कहानियां हैं। अबू ज़र सलमान न्याजी, बैरिस्टर उमैर न्याजी और इस तरह के कई वकला हैं। फिर सलमान शाहिद, यंग वकील जो 9 मई से जुड़े वाकयात में लोगों की जमानतों के केसेस देख रहे होते हैं, अपडेट कर रहे होते हैं सबको, उनको उठा के ले गए। 5-6 घंटे रखा थाने में। वकला ने फिर उनको छुड़ाया, हाई कोर्ट से ऑर्डर लिया। पहले तो छोड़ ही नहीं रहे थे। यानी कर ये रहे हैं कि जो भी कागजात जमा कराना चाहते हैं उन वकला को ही उठा लेते हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जबर कम हो रहा है और इसमें लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा पॉजिटिव किरदार अदा किया है। अब तक ये मानना पड़ेगा कि छुट्टी वाले दिन भी उन्होंने कहा कि कोई छुट्टी नहीं होगी, अदालत खुली रही, क्योंकि मसले ऐसे बने हुए थे। वक्त का फिरौन सोचता था कि जिसको मैं जितवाना चाहता हूं वो अकेला भागेगा फील्ड में। अकेली फील्ड तो नहीं मिलेगी। अब अगला मरला है, वो क्या है? वहां भी अदलिया का किरदार है। अब इनके आरोज धड़ाधड़ कागजात नामजदगी मुस्तरद करेंगे तहरीक इंसाफ के। इसके बाद फिर ट्रिब्यूनल, अपीलें, अदालतें, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, इनका किरदार होगा। कोई रिलीफ कहीं से मिल ना जाए। पता है क्या गेम डाल दी गई है? काजी फायज ईसा से जुड़ा एक खत जो है वो सामने आता है। अब इन्होंने जाती हैसियत में तो नहीं लिखा कि जब भी किसी भी जज की कोई बीवी एयरपोर्ट पर सफर करती है तो उनकी जाती चेकिंग ना की जाए। ये एक इशू बना। अब इस पे कंपेन चलाई जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने काजी की बीवी पर अटैक किया है, और वो ये कंपेन चलाते रहे हैं कि देखो काजी की बीवी को तो चेकिंग से भी इस्तिस्ना है और हमारी औरतें जेलों में पड़ी हैं, जबकि ये सारा कुछ मीडिया ने खुद रिपोर्ट किया था। फिर आज बड़े घर की तरफ से स्पेशल मीडिया को कहा गया कि एक कंपेन चलाएं काजी साहब के हक में और तहरीक इंसाफ के खिलाफ, और फिर मीडिया पे ये कंपेन चलाई गई। इसकी वजह क्या है? देखें, हर चीज के पीछे पाकिस्तान में कुछ ना कुछ हिडन जरूर होता है, और इसका हिडन एजेंडा सिंपल है। काजी वापस आएंगे अपनी छुट्टियों से, न्यू ईयर से स्टार्ट करेंगे दोबारा कोर्ट, और इस दौरान जितनी भी ये पिटिशंस होंगी, हाई कोर्ट जानी है या सुप्रीम कोर्ट जानी है, जिनके कागजात मंजूर नहीं हुए होंगे या जिनको कोई प्रॉब्लम्स आ रहे होंगे, वो भी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने ही सॉल्व करना है। इस्लामाबाद में आमिर फारूक को बिठाया हुआ है,
لاہور ہائی کورٹ بہت حد تک مینجڈ ہے. ایک دو ایسے ججز ہیں وہاں پر جو حق اور سچ کی بات کرتے ہیں, زیادہ تر تو وہ مینجڈ ہیں. اینڈ میں رہ جاتی ہے سپریم کورٹ. جتنا قاضی کو یہ یقین دلایا جائے گا کہ عمران خان تمہارے خلاف ہے, تمہارے خلاف کمپینیں چل رہی ہیں, وہ کمپرومائز ضرور ہو گیا ہے اپنی ڈیل کی وجہ سے جو لندن کے اثاثے ہیں یا جو بھی ہے, لیکن ایک خبتی شخص ہے اور ایک نارسسسٹ بھی ہے کیونکہ اپنی ذات کی تعریفیں بھی کروانا چاہتا ہے. تو عین ممکن ہے کہ وہ دو چار ایسے فیصلے دے دیتے جس سے عوام میں ان کی بلے بلے ہو جاتی, کیونکہ ایک نارسسسٹ شخص ہر حال میں اپنی تعریف چاہتا ہے, اپنی بلے بلے چاہتا ہے. کم از کم میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ان کی یہ پرسنالٹی ہے. تو اس کے لیے پوری کمپین لانچ کی گئی, سوشل میڈیا پہ لانچ کی گئی, میڈیا پہ لانچ کی گئی, تاکہ قاضی اور پاکستان تحریک انصاف کی لڑائی چلتی رہے, کیونکہ اس سے کنیکٹڈ تحریک انصاف کا بلے کا نشان بھی ہے. ہائی کورٹ میں یہ کیس ہے, اگر تو ہائی کورٹ فیصلہ دے دیتی ہے, 13 تاریخ تک وقت ہے. میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں, جتنی بھی پارٹیوں کو, جتنے امیدواروں کو نشان الاٹ تھے پہلے, وہ سارے ریموو کر دیے گئے ہیں. اب 13 تاریخ کو حتمی نشان الاٹ ہوں گے سب کو. اس وقت تک اگر ہائی کورٹ سے فیصلہ آ جاتا ہے, جو کہ بڑے دن ہوں گے اور یہ 1-2 دن کا کام ہے ٹوٹل, ہائی کورٹ اگلے دن کا نوٹس دے سکتی ہے الیکشن کمیشن کو اور اس کیس کو سن کے فیصلہ سنا سکتی ہے, کیونکہ یہ ایک ایمرجنسی پرابلم ہے. ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت سے اس کا نشان لے لیا گیا ہے. ہائی کورٹ کو اس میں جلدی فیصلہ دینا چاہیے, لیکن اگر ہائی کورٹ ریلیف نہیں دیتی تو آخری فیصلہ پھر سپریم کورٹ کے پاس جانا ہے. اس لیے قاضی کی اور تحریک انصاف کی لڑائی جاری رہے. اسی میں بڑے گھر والوں کا فائدہ ہے, اسی میں بھگوڑے کا بھی فائدہ ہے. ناظرین اکرام, صوبائی الیکشن کمشنر نے خط لکھ دیا ہے. یہ اتنی بڑی چارج شیٹ ہے کہ تحریک انصاف کے تمام الزامات کو انڈورس کر دیا ہے انہوں نے. تمام منصوبہ سازوں کے گلے کی ہڈی بنے گا. اب یہی خط لے جا کر تحریک انصاف سپریم کورٹ جائے گی اور قاضی چاہتے نہ چاہتے بھی یہ فیصلہ دے گا کہ تحریک انصاف کے تمام لوگوں کے کاغذات داخل کرنے کی اجازت دی جائے, اور پھر کرنے پڑیں گے جب سپریم کورٹ سے آرڈر آئے گا. ہائی کورٹس کو تو یہ پوچھتے بھی نہیں ہے نا, لیکن سپریم کورٹ کے آرڈرز کو ماننا پڑے گا, ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. اور یہ جو لیٹرز آ گئے ہیں کئی افسران نے الیکشن کمیشن کے لکھے ہیں, اور اب صوبائی الیکشن کمیشن نے بھی یہ بات کر دی ہے, اس کا مطلب ہے کہ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں رہ گیا کہ تحریک انصاف کے خلاف پولیس استعمال ہو رہی ہے, انتظامیہ استعمال ہو رہی ہے. 2 اہم مرحلوں سے گزرنا ہے تحریک انصاف نے. ایک, جب ابھی کاغذات نامزدگی مسترد ہوں گے تو وکلاء چاقو چوبند ہوں, ہر کینڈیڈیٹ کے پاس وکلاء ہونے چاہیے. ILF بہت بڑی تنظیم ہے, ہر شہر میں ہر علاقے میں وکلاء موجود ہیں, وہ موجود ہوں, اپنی سروسز دیں. جو اچھے وکلاء کر سکتے ہیں, جتنے ٹاپ کے ہیں وہ ٹاپ کے کریں, اور جلدی سے جلدی جو بھی اعتراضات لگے ہوں کاغذات نامزدگی میں وہ دور کروائے جائیں. دوسرا مرحلہ بلے کا نشان دوبارہ حاصل کرنے کا ہے. نہیں تو پھر ایک اور آپشن ہے جو ظاہر ہے تحریک انصاف کے پاس ہے, کہ ہر جگہ سے عمران خان جس کو ٹکٹ دیں گے اس کو جو بھی نشان ملے گا وہ آفیشیل طریقے سے فوری طور پر سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلایا جائے گا. مشورہ تو یہ بھی ہے, پتہ نہیں اب یہ کیا جائے گا یا نہیں, کہ لنک دے دیا جائے لوگوں کو, فوری طور پر ایک ویب سائٹ بنا دی جائے یا ایپ بنا دی جائے کہ اپنے علاقے کا جب بندہ ایڈریس ڈالے, جیسے ہی کوئی شخص اپنے علاقے کا نمبر ڈالے, جیسے NA90 کر لیں, تو بندہ NA90 لکھے تو اس کو جواب آ جائے کہ تحریک انصاف کا یہ بندہ اس انتخابی نشان پر یہاں سے الیکشن لڑ رہا ہے. تو یہ چیز پورے ملک میں واٹس ایپ گروپس کے ذریعے پھیلائی جا سکتی ہے, اور یوں کر کے جنگل میں آگ کی طرح یہ سارا کچھ پھیل سکتا ہے. تو دونوں آپشن ہیں, لیکن اصل مرحلے اب یہی ہیں, کاغذات منظور کروانا اور بلے کے نشان کو یا تو واپس حاصل کرنا یا بصورت دیگر دوسری اسٹریٹجی کو پایہ تکمیل تک پہنچانا. کیونکہ لوگوں نے ووٹ عمران خان کے نام پر دینا ہے, انہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ بندے کا انتخابی نشان کیا ہے. صرف یہ دھاندلی یہ کریں گے کہ اگر تحریک انصاف کو بلے کا نشان واپس نہ ملا تو پھر کسی اور جماعت کو یہ بلے کا نشان دے دیا جائے گا, جس سے لوگ کنفیوز ہو جائیں گے. اور یہ ہے ساری ان کی گیم. جس طرح یہ نظام ننگا ہوا ہے نا, ایک لحاظ سے خوشی ہوتی ہے, کبھی بھی بوسیدہ بنیاد پر آپ عمارت کو ٹھیک نہیں کر سکتے. اس بوسیدہ نظام نے گرنا ہی تھا, ننگا ہونا ہی تھا. اس کے بعد ایک بالکل برانڈ نیو سسٹم کھڑا ہوگا. لیکن بار بار میں آپ کو یاد دلا دوں, آپ نے 8 فروری کو ہر صورت نکلنا ہے, نہ صرف ووٹ دینا ہے بلکہ ووٹ کی حفاظت کرنی ہے. اور میرا ایک پیغام سن لیں, سب سے زیادہ دھاندلی خواتین کے پولنگ سٹیشن میں ہوتی ہے.
خواتین جب جائیں ووٹ ڈالنے تو آپ نے بھی اپنے ووٹ کی حفاظت کرنی ہے, آپ نے بھی وہاں پر رکنا ہے, کیونکہ یہ آزادی کی جنگ ہے اور مردوں کے شانہ بشانہ آپ کو یہ جنگ لڑنی پڑے گی. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.